नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व्यूअर्स, आज का व्लॉग हम मौजूदा जो पाकिस्तान के हालात हैं यानी लीडरशिप का फक़दान और माशी मसाइल हैं तो उस पर किसी हद तक हम डिस्कस करेंगे। हिंदुस्तान की तारीख़ में 200 साल जो ब्रिटिशर्स ने अंग्रेज़ों ने हुकूमत की, उसमें उन्होंने एक एलीट क्लास क्रिएट की, जागीरदारी सिस्टम क्रिएट किया, क्योंकि 1857 की जंग आज़ादी में और 3 अफ़गान वार्स में हिंदुस्तान के ख़ासकर ये जो हमारा मौजूदा पाकिस्तान है, इस एरिया के एक तबके ने उनके लिए उनकी एग्जिस्टेंस, उनकी मदद के लिए घोड़े प्रोवाइड किए, जवान प्रोवाइड किए, और जब ये जंगें ख़त्म हुई यानी 3 अफ़गान जंग्स में अंग्रेज़ों को शिकस्त हुई और 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों का और हिंदुओं का बहुत बड़ा नुकसान। ये याद रखें कि ये हिंदुओं मुसलमानों की यूनाइटेड स्ट्रगल थी। अभी लोग मजहबी जज्बे की ताब जो है, मजहबी जज्बा तो हम नहीं कह सकते हैं, बेवकूफ़ी कह सकते हैं कि जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको भूल जाते हैं। फ्रीडम फाइटर्स में मुस्लिम थे, हिंदू थे, सिख थे। जिस तरह भगत सिंह था, अदम सिंह था, जी रानियाब झांसी थी, जनरल बख्त था, ये सारे फ्रीडम फाइटर थे। अभी एक डोमिनेशन, उसको आप क्या कहें कि मजहबी एक तबका जिसको मज़हब की इतनी समझ भी नहीं है, उसने दरमियान से जब कोई किसी हिंदू या सिख का या किसी और मज़हब के मानने वाले फ्रीडम फाइटर, उसके मज़हब के साथ क्या ताल्लुक है? वो तो वतन के साथ, साल के साथ ताल्लुक होता है, वो कुर्बानी देता है। जिस तरह ये मैंने आपके सामने बयान किया कि ये जो लोग थे तो ये बड़ी कम उम्र के लोग थे। ये भगत सिंह था, इसकी 23 साल उम्र थी, इसको फांसी दे दी, इसके 2 दोस्तों को फांसी दे दी, और ये इतने बहादुर थे, इतने बड़े फ्रीडम फाइटर्स थे। ये अभी के ऐसे लोग नहीं थे कि ये जिस तरह कहते हैं हम इनकलाब लाते हैं और जब किसी का प्रेशर आ जाता है सारे भाग जाते हैं, इस तरह इनकलाब भी नहीं होते हैं। ये लोग पढ़े लिखे लोग थे, इनको अपनी साल के साथ लव थी, अपनी साल के साथ मोहब्बत करते थे। ये भगत सिंह 3 साथियों के साथ फांसी पर चढ़ गए, और जब उन्हें फांसी दी जा रही थी तो उनसे पूछा गया कि आप में से किसको पहले फांसी दी, तो उन तीनों ने कहा कि एक ने दूसरे से पहले, दूसरे ने दूसरे से पहले कहा मुझे बड़े फांसी। और ये इतना ग्रेट आदमी था भगत सिंह, ये हमारे मगरबी पाकिस्तान के इलाके का था, पंजाब का था, लाहौर में उसे सजाए मौत दी गई। अभी उसका नाम और निशान पाकिस्तान में नहीं है। इंडिया वाले उसका डे मनाते हैं। लाहौर की जेल में उसे फांसी दी गई। लेकिन यहाँ पर ये सब कुछ मज़हब की नज़र, मज़हब खुद भी मज़हब पर पाबंद नहीं है, और ऐसे लोगों को दिखाने के लिए कहते हैं कि जी फलाना हिंदू था, फलाना सिख था। तो ये इतना ग्रेट आदमी था ये लड़का भगत सिंह, शहीद के सबरदस्त जेल को जब 4 घंटे इसकी फांसी की रहते थे, उसने कहा कि मुझे फलानी किताब ला कर दो ताकि मेरे 4 घंटे ज़ाया ना हो, मुझे जो ये 4 घंटे लाइफ के मिले ये ज़ाया ना जाए। तो इस किस्म के हमारे ग्रेट लोग थे जो कि फ्रीडम फाइटर थे। फिर जब जंग लड़ने का वक्त था, जो वार हीरोज थे, पहले भी एक मिलाप में मैंने तस्करा किया, सिराजुद्दौला था, टीपू सुल्तान था, दूसरे लोग थे, तो उस वक्त किसी ने उनकी मदद नहीं की, बल्कि नवाब ये जो हैदराबाद दक्कन वाला था अंग्रेज़ों के साथ मिल गया और हीरोज को शिकस्त दिला दी, हीरोज को गद्दारी करके शिकस्त दिला दी। फिर 1857 की जंग आज़ादी थी। एक तो वो अनटाइमली थी, उसका टाइम नहीं था। ये जब हीरोज फाइटिंग कर रहे थे तो उस वक्त चाहिए था कि सारे हिंदू और मुसलमान उठ जाते और इनकी फेवर में जब पहली जगह पर कब्जा हुआ अंग्रेज़ों का, यानी बंगाल हुआ। बंगाल पर कब्जा होने का मतलब ये होता है कि 2 सब कॉन्टिनेंट में इंटर हो गए, तो वो इंटर हो गए, किसी के कान पर जूं तक नहीं रही, और सिराजुद्दौला को उन्होंने शिकस्त दे दी। वो वार हीरो था, कोई नहीं बोला। और फिर जब हिंदुस्तान का बादशाह लाल किले तक मौजूद हो गया, वजीफा खार हो गया, तो उस वक्त जंग आज़ादी लड़ी। वो टाइम नहीं था जंग आज़ादी, लेकिन फिर भी लड़ी गई। तो हम उन वार हीरोज़ को सलाम करते हैं हमेशा। उनमें भी आप देखें हिंदू रानी थी, वो वतन पर शहीद हो गई।
28 साल उसकी सारी उम्र थी। रानी ऑफ झांसी रानी लक्ष्मी, जनरल बख्त था, हीरो था, लेकिन कोई लीडरशिप नहीं थी उनकी। प्रॉब्लम ये था। अब जनरल बख्त लीड कर रहा था और बादशाह का बेटा जिसे बंदूक चलाने ही नहीं आती थी वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन गया। बादशाह एजेंट था, वो शायर था, पोएट था, सूफी था, बहुत बड़ा आदमी था, लेकिन वो वार के काबिल तो नहीं था। तो पहले इसके बावजूद पहले मुसलमानों फ्रीडम फाइटर्स को, हिंदू मुसलमानों को फतह हासिल हुई। बाद में जो ट्रेटर टाइप के लोग थे, जो गद्दार थे, जिस तरह बादशाह का वज़ीर आज़म था, हिंदुस्तान के बादशाह जफर का जो वजीर था, वो उनके सामने बादशाह को और शाही खानदान को उसने जलील किया। तो वो लीडरशिप का फुकदान अभी तक पाया जाता है। वो अंग्रेज़ों ने फिर उससे फारूक होने के बाद उनको जागीरें दी, उनको खिताबात दिए, उन्हें हॉनरेरी मजिस्ट्रेट बनाया। वो लोग अगर आप ट्रेस करें तारीख को, पीछे जाएं, तो अभी तक वही लोग हमारे स्पेशली इस पाकिस्तान में, ये जो वेस्ट पाकिस्तान तभी पाकिस्तान है, इसमें हुकूमत कर रहे हैं। पाकिस्तान बना तो हालत ये थी कि 40 मेंबर्स थे ईस्ट पाकिस्तान से उसके और 40 वेस्ट पाकिस्तान से, 1954 के ये जो लगे 46 का इलेक्शन था। उसमें तो सारे के सारे मुस्लिम लीग की उनने, बंगालियों ने उसमें इलेक्ट कराए। उन्होंने अपनी कोशिशों से पाकिस्तान के साथ उनकी अटैचमेंट थी, मजहबी जज्बाती अटैचमेंट थी, हालांकि वो अटैचमेंट में उनको बड़ा नुकसान दिया। तो 40 और 40 सीटें थी, पेरिटी थी, 40 वेस्ट पाकिस्तान की 40, वेस्ट ईस्ट पाकिस्तान की 40 सीटों में 28 जो थे वो रिटायर्ड प्रोफेसर्स, वकला और इसी तरह पढ़े लिखे रिटायर्ड ऑफिसर जो थे, 28 होते। जबकि मगरबी पाकिस्तान में हालत ये थी कि 28 यहाँ पर जागीरदार इलेक्ट हुए, क्योंकि ये मुस्लिम लीगी थे ही नहीं। ये पाकिस्तान बनाने में इनका कोई असर नहीं था। अगर बंगाली पाकिस्तान न बनाते तो पाकिस्तान बनता ही नहीं था। उन्होंने कायदा उनकी आवाज़ पर लब्बैक की और उसको फॉलो किया। तो उसके बाद जब वेस्ट पाकिस्तान रह गया, इसमें लीडरशिप रही नहीं। मुस्लिम लीग को जब इलेक्शन होते हैं तो मुस्लिम लीग को वहाँ पर उनका कोई नुमाइंदा इलेक्ट नहीं होता है। अवामी लीग और जो बड़ी पार्टी वहाँ पर बाद में बना दी गई 53 में, तो उन लोगों ने अक्सरियत हासिल की और मुस्लिम लीग का वहाँ पर खात्मा हो गया। फिर हमारे इस पाकिस्तान में वही लोग बरसर इक़्तिदार रहे जो कि एलीट क्लास, मुराद याफ्ता तबका था। मुराद याफ्ता तबके को आप ज़हन में रख लें, ये यंग लोग जज्बाती हो जाते हैं, ये हर पार्टी के मुराद याफ्ता तबका है। ये पहले भी हम कहते थे कि इवन इमरान साहब के साथ जो है वो इनकलाब की बातें करता है, लेकिन उसके साथ भी मुराद याफ्ता तबका है। और ये भाग जाते हैं जब मुश्किल वक्त होता है, अभी भी भाग के ये भाग जाते हैं। इनका कोई नजरिया नहीं होता, इनका नजरिया इक़्तिदार होता है और लूट कसूट होता है। इनको इनकलाब की ट्रेनिंग किसने दी? मतलब किस किस्म के ये इनकलाबी हैं? ये इसी किस्म के इनकलाबी थे, इसलिए उससे सारे भाग गए और वो अकेला रह गए, चंद लोग उसके साथ रह गए। और अब ये हालत है कि ये मुराद याफ्ता तबका, कल परसों की बात है कि असम्बली में प्राइवेट मेंबर्स बिल पेश हुआ, जिस पर देखिए ये कहते हैं कि हम अपोजिशन है और हम हिज़्ब इख्तिलाफ है और हिज़्ब इक़्तिदार है। ये सारा कोई हिज़्ब इक़्तिदार और कोई हिज़्ब इख्तिलाफ नहीं है। तो मुराद के लिए सब एक होते हैं, जहाँ पर इनके अपने तबके को फ़ायदा होता है ना, वहाँ पर सब एक होते हैं। तो इन सब ने मुतफ़िक़ा तौर पर एक बिल पास किया। आप हैरान होंगे कि इस क्राइसिस के टाइम में, जबकि पाकिस्तान भीख मांग रहा है सारी दुनिया से, डिफ़ॉल्ट की तरफ या चला गया या हमें बताते नहीं है, या कल परसों हफ्ते 2 हफ्ते बाद चला जाएगा। तो इसमें इन्होंने चेयरमैन सेनेट के लिए मुराद हासिल करने के लिए मुतफ़िक़ा बिल पेश किया और वो बिल मंजूर हुआ। इस
یہ 9 صفحات پر مشتمل ایک ڈاکومنٹ ہے، پریویلیجز اینڈ سیلٹیز. اس کا فار چیئرمین سینٹ، اس کے لیے پریویلیجز اور سیلٹی جو سابقہ گزر چکے ہیں، جو ابھی ہے اور جو بعد میں آئیں گے. یعنی ان کے لیے انہوں نے ایک لائحہ عمل طے کیا کہ اس کے لیے 12 سرونٹس ہر وقت موجود ہوں گے، جس میں سے 4 اس کے گارڈز ہوں گے اور باقی 8 سرونٹ اس کے گھر کے لیے یا دوسرے کاموں کے لیے. پھر اس کے لیے جہاز کی ایک جہاز اس کی ڈسپوزل پر ہوگا، وہ جہاں سے گیا یہ کہے گا مجھے لا کر دو، یہ کا ہے یا آرمی کا ہے یا پرائیویٹ ہے، جو بھی ہے، اور جدھر بھی جائے گا دنیا میں، جدھر بھی جائے گا یہ جائے گا. اب یہ کام کیا کرتے ہیں یہ سب کو پتا ہے کہ ادھر کیا کام ہوتا ہے. اس کو سکواڈ دیا جائے گا، اس کا اپنا سکواڈ ہوگا، اور اس کی حفاظت کے لیے 6 گارڈز اور باقی جو سرونٹس ہیں وہ یہ بل انہوں نے. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جن کو ہم بہت اچھا اور اصولی سمجھتے تھے، اب دیکھیں نا ایک آدمی دوسرے کا آئیڈیل بن جاتا ہے. یہ جو رضا ربانی تھا تو یہ کافی عرصے تک لوگوں کا آئیڈیل رکھ لیا، یہ بڑا اچھا تھا. سب سے زیادہ اس نے اس پر زور دیا کہ یہ مراحت، اسی طرح دوسرے لوگ بھی تھے. یہ پیپل پارٹی والا جو رضا ربانی ہے یہ بڑا اصولی ہے، تو مراحت حاصل کرنے کے لیے اس کو کوئی اصول نہیں تھا. ان سب نے مل کر یہ بل پاس کیا. اب دیکھیں یہ انگلینڈ میں سرکار کی فیڈرل گورنمنٹ کی تعویل میں جو گاڑیاں ہوتی ہیں وہ ان کی تعداد ہے 86. اب یہاں پر جو گاڑیوں کی ایک انلمیٹڈ ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں فیڈرل گورنمنٹ کی ڈسپوزل، ہزاروں کی تعداد. مجھے ایسی ایگزیکٹ فگر معلوم نہیں ہے، لیکن ایک بڑے مشہور ٹی وی اینکر نے جاوید چودھری نے کہا کہ 90,000 گاڑیاں ہیں. شاید اتنی نہ ہوں، لیکن اگر 9,000 بھی ہیں تو وہ بھی غلط. کیا یہ انگلینڈ سے مالدار کنٹری، کیا انگلینڈ ڈیفالٹ کر رہا ہے اور یہ بڑی ہائی لیول اکانومی کی طرف جا رہے ہیں؟ اسی طرح 78 سے زیادہ ان کے وزیر ہیں اور مشیروں کی تعداد اس کے علاوہ ہے. پھر آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہمارے وزیر خارجہ صاحب اور جو وزیر مملکت فار خارجہ ہے انا ربانی خان، ان کے دوروں پر یہ انہوں نے ساری دنیا کے دورے کیے. 2.5 ارب روپے ابھی تک خرچ ہو چکے ہیں. 2.5 ارب یہ روپے یا ڈالر ہے، ایگزیکٹلی آئی ڈو ناٹ نو، لیکن اگر روپے بھی ہیں تو وہ بھی غلط ہے اور ڈالر بھی ہیں تو وہ بھی غلط ہے. ہم ڈیفالٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے اخراجات شاہانہ ہیں اور آمدن کو بڑھانے کی ہم کوشش ہی نہیں کرتے. یعنی ہماری ایکسپورٹس نہیں ہیں، امپورٹ ہیں، اور اس پر آگے جس طریقے سے خرچ کیا جاتا ہے. اچھا اب ان کو جو قرضے ورضے ملیں گے، مثلاً مل جائے چائنا سے مل گئے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ عوام پر لگائیں گے، ملک پر لگائیں گے، انہی چیزوں پر لگائیں گے اور کیا کریں گے؟ اور پھر انقلاب کی ہر پارٹی کہتی ہے انقلاب. بھائی آپ نے انقلاب کی کون سی تربیت دی ہے لوگوں کو؟ انقلاب کی تربیت ہوتی ہے فار ڈیکڈز، انقلاب کی تربیت دی جاتی ہے، کلاسز ہوتی ہیں. رشیا کے انقلاب آئے، چیئرمین ماؤ نے انقلاب لایا، ریسنٹلی نیپال میں انقلاب آئے. دیکھا کتنا بڑا انقلاب تھا، بادشاہت ختم ہو گئی اور کافی عرصے سے ان نے لوگوں کو تربیت دی. وہ کہتے کہ یہ ماوسٹ باغی ہیں. ان ماوسٹ باغیوں نے پھر الیکشن میں حصہ لیا، الیکشن میں ان کو کامیابی حاصل ہوئی، پھر انہوں نے اپنی پارٹی بنائی، الیکشن میں حصہ لیا، اور آخر میں انہوں نے بادشاہ کو کہا، گالیاں نہیں دی بادشاہ کو. یہاں پر تو جو آ جاتا ہے جی پچھلا بڑا اس طرح تھا اور اس طرح تھا، اسٹیج پر کھڑے ہو کر گالیاں دیتے ہیں. یہ مذہب لوگوں کا کیا یہ طریقہ ہوتا ہے، اسٹیج پر کھڑے ہو کر آپ گالیاں دیتے ہیں؟ تو ان نیپالی جو انقلابی تھے انہوں نے بادشاہ کو کہا کہ آپ اس ملک کے سٹیزن ہیں، شرافت سے رہنا چاہتے ہیں، یہی رہیں، آپ کی طرح نہ جائیں، لیکن اگر آپ گڑبڑ کریں گے، کیونکہ یہ عوامی حکومت ہے، عوام نے انقلاب لایا، عوامی حکومت ہے، تو آپ کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے. تو بادشاہ چپ کر کے بیٹھ کے، اس کی رائل فیملی صاحب نیپالی میں کیا پذیر ہے، کدھر نہیں بھاگے. یہاں پر یہ کہتے ہیں ہم انقلاب، کس قسم کا انقلاب؟ بھی وہی لوگ ہیں
وہی طبقہ ہے، وہی ایلیٹ کلاس ہے، اپر کلاس. آپ ذہن میں رکھیں کہ جب تک اپر کلاس کی حکومت رہے گی پاکستان میں کوئی چینج نہیں آئے گی. اس کو پولیٹیکل سائنس کی ٹرمینالوجی میں کہتے ہیں بورژواس. یہ بورژواس کلاس جو ہے ان کی جب تک حکومت رہے گی کوئی چینج نہیں آئے گی، کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. سارا نان سینس ہے اور سارے لوگوں کو چیٹنگ کرنے کے لیے یہ ایک پارٹی کی پارٹیاں ہی نہیں ہیں، سب ایک پارٹی ہیں. اپنے اپنے مفاد اور پھر کلیکٹیو مفاد کے لیے جمع ہو جاتے ہیں. یہ ایک ہی پارٹی ہے سر، کوئی ارادہ پارٹیاں نہیں. اسمبلی کیا ہے؟ جاگیرداروں کا اور جو کلاس کانشیس لوگ ہیں، اپر کلاس کے لوگ، ان کی آماج گاہ ہے. اور اسمبلی کیا ہے؟ سینٹ کیا ہے؟ سینٹ بھی وہی چیز ہے. سینٹ کے ٹکٹوں کے لیے کروڑ ہزار روپے لگا دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ہم عوام کے نمائندے. کون سے عوام کے نمائندے؟ تو یہ جو لیڈرشپ کا فقدان ہے، مجھے ایک چیز پر بڑا افسوس ہوتا ہے کہ اگر 6 پوائنٹس پر کام کیا جاتا اور مشرقی پاکستان ہم سے زیادہ نہ ہوتا تو ہمارے چھوٹے صوبوں کو خاص کر بہت بڑا فائدہ ہوتا. دیکھیں اس میں ڈیفینس، خارجہ پالیسی اور کرنسی یہ سینٹر کے پاس تھی اور باقی چیزیں صوبوں کے پاس تھی، تجارت صوبوں کے پاس تھی. اب اگر وہ تجارت وہ یہ چیزیں نہیں مانتے تھے کہ ہم انڈیا کے ساتھ جنگ اور دوسرا تیسرا، یہ کہتے ہیں یہ ڈیولپمنٹل فنڈ جو ہوگا ہم اس کی بجائے ڈیفینس کی بجائے ڈیولپمنٹل فنڈ پر یہ ایکسپینسز کریں گے، پیسے خرچ کریں گے. تو یہ اگر ایسا ہوتا اور جدال نہ ہوتے، کنفیڈریشن ہو جاتی اور ان کے انڈیا کے ساتھ دوسرے ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے تو آج ہمیں بھی اس خطے میں رہنے والوں کو بھی چیزیں سستی ملتی ان کی وجہ سے. اور پھر وہ ایک ڈیموکریٹ لوگ تھے، وہ جمہوریت پسند تھے، وہ اس طرح یوزارپرز نہیں تھے، وہ یوزارپر کلاس سے ان کا تعلق نہیں تھا، ایک سمپل لوگ تھے. اور ہمیشہ ان کی جو پارٹیز ہوتی ان کو اکثریت بھی ہوتی کیونکہ وہ ڈیموکریٹک ڈیووٹڈ ڈیموکریٹ تھے. تو ان کے جانے سے بھی ہمیں بہت بڑا نقصان ہوا. اب دیکھیں ان کی معیشت ٹھیک جا رہی ہے، ان کا سسٹم ٹھیک جا رہا ہے اور ہم تباہی کی طرف دن بدن آگے بڑھتے جا رہے ہیں. اور پھر جناب سال میں ایک دفعہ کشمیر پر تو رٹ پتہ نہیں کتنا صوبے نے لگائی ہوئی ہے، اس کی ان کے اپنے مفادات ہیں. پھر وہ کہتے ہیں جی فال آف ڈھاکہ. کہ بھائی فال آف ڈھاکہ یہ نہیں ہے، یہ رائز آف ڈھاکہ ہے. ڈھاکہ واز اے سٹی آف پاکستان آرڈینری اینڈ دیٹ بیکیم دی کیپٹل آف پیپل ڈیموکریٹک ریپبلک آف بنگلہ دیش. تو یہ اس کا رائز ہوا کہ فال ہوا. یہ کیا ایک آدمی ایک بات کرتے ہیں پھر سارے اس کے بعد فار ڈیکیڈز سالوں تک، ابھی 45 سال 46 اس کو ہو گئے، پھر ایک ہی بات کرتے ہیں فال آف ڈھاکہ، فال آف ڈھاکہ. دیر واز نو فال آف ڈھاکہ، دیر واز رائز آف ڈھاکہ. تو یہ ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ یہ ہماری ساحل ہے، فرٹائل ساحل ہے، زرخیز علاقہ ہے. دنیا کی ہر چیز ہمارے اس پاکستان میں ہوتی ہے لیکن کچھ بھی نہیں ہوتا کیونکہ یہاں پر کوئی نمائندہ حکومت نہ کبھی رہی ہے اور نہ کبھی رہے گی. ایک کلیکشن ہوا تھا 1970 کا جس میں نمائندہ حکومت آنی تھی، انہوں نے نہیں دی. نمائندہ وزیر اعظم کو گرفتار کر دیا، ملک سپلٹ ہو گیا اور اس کے بعد یہ بغلیں جھانکنے لگے. کبھی ایک مارشل لا آیا، کبھی دوسرا آیا، کبھی تیسرا، کبھی ایک شہید ہوا، کبھی دوسرا. بس یہی ہمارا تماشا لگا ہوا اور یہ تماشا لگا رہے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت کریں. ہم دعا کرتے ہیں یہ ہمارا وطن ہے، یہ کسی کے باپ کا وطن نہیں ہے، یہ ہمارا وطن ہے. ہمارے بچوں نے اس میں محنت کی، ہمارے بچے شہید ہوئے. غلط خارجہ پالیسیوں کی وجہ سے ہمارے بچے مارے جاتے ہیں. کسی جاگیردار کا بچہ نہیں مارا جاتا، کسی سیاستدان کا بیٹا نہیں مارا جاتا، ہمارے بچے مارے جاتے ہیں شروع سے لے کر آپ. یہ ایسا کیوں ہے؟ غلط پالیسیوں کی وجہ سے. ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ اپنے غیب کے کرشموں میں سے کوئی ایسا کرشمہ ہمیں دکھائے کہ یہ ملک ٹھیک ہو جائے. ورنہ یہ جو کلاس حکومت کر رہی ہے اور کر رہی تھی، ان سے ہمیں کسی قسم کی کوئی توقع نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی یہ ولاگ میں ختم کرتا ہوں اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس کو سبسکرائب کریں اور اگر آپ کو یہ ٹھیک لگے انشاءاللہ آئندہ بھی ہم بات کرتے رہیں گے. پولیٹیکل ولاگز ہم کم کرتے ہیں
لیکن جب آدمی کو تکلیف ہوتی ہے تو ایسا کرنا پڑتا ہے. تھینکس الاٹ. مہربانی.